औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब बखैरियत व आफ़ियत होंगे, और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सब को तमाम आफ़ात, बलियात और मुसीबतों से बचाए और अपनी पनाह में रखे। दोस्तों, मोहब्बत के हवाले से भी चांद गिरहन के आमाल हमने पेश कर दिए, और दूसरे आमाल चांद गिरहन के हमने आपके हवाले कर दिए ताकि आप इनसे भरपूर फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, एक मोहब्बत का अजीब दुआ और दूसरा एक मोहब्बत का अमल जो सिर्फ़ जायज़ मोहब्बत का ही है, इसको आप सिर्फ जायज़ मोहब्बत के लिए कर सकते हैं। नाजायज़ के लिए आप करेंगे तो ये जैसा आप को स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, या हन्नानो, या मन्नानो, या दियानो, या अल्लाह, ये अल्लाह ताला के अस्माए आज़म हैं, अस्माए मुबारका हैं। तो इसको सिर्फ आप जायज़ के लिए इस्तेमाल करेंगे। और दोस्तों, ये बात याद रखें कि इसको आमिलीन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आम अफराद भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और मेरे जितने भी आमाल यूट्यूब पर नज़र आ रहे हैं आपको, आप वीडियो अपलोड मैंने की हैं, वो सारे आमाल अपने असर में यकता हैं। ये जो अमल आपकी खिदमत में आज पेश किया है, तो इसका वो अफराद इसको इस्तेमाल करें जिनका इत्तिकाद और इत्तिमाद अमलियात पर से उड़ गया हो, टूट गया हो, तो वो इस अमल को करे। और जो बार बार वजीफ़े कर चुके हो और नाकामी हुई हो, और या फिर आमिलीन से मोहब्बत के लिए तावीज़ात करा चुके हो, चाहे बीवी के मसाइल में, या फिर चाहे आप किसी से शादी करना चाहते हैं, पहले उसके आपके साथ अच्छे रिलेशन थे, और अब किसी के बहकावे में या किसी की बातों में या फिर जादू की वजह से वो आपसे किनारा कश हो चुका है, तो उसके लिए आप ज़रूर कर सकते हैं। नाजायज़ के लिए अगर आप करेंगे तो उल्टा ये एक तो काम नहीं करेगा, दूसरा आपको किसी का बाप भी मुसीबत से नहीं बचा सकता। तो दोस्तों, जितने भी आमाल मैंने दिए हैं, ये सिर्फ नेक नीयती की बिना पर दिए हैं। ऐसे नहीं है कि आप नाजायज़ के लिए इस्तेमाल करेंगे। अव्वल तो किसी को इजाज़त है नहीं, और हर अमल में इजाज़त शर्त होती हैं। जब तक किसी आमिल की तरफ से इजाज़त ना हो, उस अमल को आप लाख मरतबा भी इस्तेमाल करें, उसमें तासीर नहीं होती। और जितने भी हमारे सब्सक्राइबर हैं, जो लाइक भी करते हैं, जो कमेंट्स भी करते हैं प्यारे प्यारे, और जो हमेशा के लिए मेरी हौसला अफजाई भी कर रहे हैं, ऐसे दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं इनका बहुत मशकूर हूँ, और उन तमाम को कुल दिल से इस अमल की इजाज़त है। ये एक ऐसा अमल है कि जिससे आप करोड़ों कमा सकते हैं। मैंने हर वो अमल पेश कर दिया जिससे आप करोड़ों कमा सकते हैं, क्योंकि देखिए, मैं एक मेहनत कर रहा हूं, तो उम्मीद है कि मैं किसी को अगर मोहब्बत का सही अमल दूं, कोई 50 या 30 हज़ार पर दे, या फिर कोई बंदा है वो किसी से 10,000 मांग रहा है लेकिन उसके पास अमल नहीं है, तो मेरे पास अमल है। मैं किसी बहन या भाई का अगर काम करूँगा, वो मुझे बखुशी 1500 रुपये, 2000 या फिर 500 रुपये तो ज़रूर देगा, अपनी खुशी से देगा। और जब उसका काम हो जाए तो पता नहीं वो क्या क्या मुझे देगा। तो इसलिए मैंने जितने आमाल पेश किए हैं और आगे भी करूँगा, तो वो सारे आमाल ऐसे होंगे कि अगर आप फ्री में भी किसी को करेंगे, हमारी कोशिश भी यही होती है कि तमाम भाई फ्री में करें, फिर भी आपने सारा कुछ, जो अमीलीन हैं उन्होंने हर काम छोड़ा होता है, दिन रात वजीफ़े पढ़ते हैं, तो ये उनका हक बनता है कि वो अपने लिए मांगे या फिर सदकात के लिए मांगे। तो दोस्तों, ये अमल, इसमें आपको किसी आमिल की ज़रूरत नहीं है, ना इसमें किसी हिसार की ज़रूरत है। बस ये सादा सा अमल है। इसके मैं 2 तरीके, अव्वल चांद गिरहन के हवाले से मैं बता दूंगा, फिर बाज़ लोग कहेंगे कि भाई इतने सारे अच्छे अच्छे आमाल हैं, हम वो करें या इसको करें। तो इसके मैं एक चांद और सूरज ग्रहण का तरीका मैं आपको बता दूंगा, और दूसरा जो इसका तरीका है वो अगर आप कर सकते हैं तो बिल्कुल वो कर लें चांद ग्रहण के बाद, तब भी आप इसके आमिल हो जाएंगे। इसका तरीका इस्तेमाल भी मैं अभी आपको इसी वीडियो में बताऊँगा। दोस्तों, पहले सूरज और चांद
گرہن کے حوالے سے جو اس کی زکوٰۃ ہے آپ 1 سال کے لیے اس کے عامل بن جاتے ہیں۔ یہ اول آخر آپ نے 41 بار درود شریف پڑھنا ہوگا، اول آخر 41 بار آپ نے کوئی سا بھی درود شریف پڑھنا ہوگا۔ ہم خود درود ابراہیمی پڑھتے ہیں کیونکہ وہ تمام جتنے بھی درود پاک ہیں سب سے افضل ہے، تو ہم وہ پڑھتے ہیں۔ آپ کی اپنی مرضی جو سا بھی آپ درود پڑھ سکیں۔ اس کے بعد سورج یا چاند گرہن میں جیسے ہی چاند گرہن شروع ہو، اس کو آپ نے 1300 بار بنیت زکوٰۃ پڑھنا ہے۔ اچھا دوستو، اس میں سوائے درود شریف کے حصار کوئی نہیں ہے، نہ اس میں رجت کا ڈر ہے اور نہ ہی کسی نقصان کا۔ اس کا قبلہ رخ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، آپ جنوب یا مشرق کی طرف منہ کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی جگہ آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ ہو کہ آپ پڑھیں گے اس کو تنہائی میں، تاکہ آپ کے ساتھ شور نہ ہو، کوئی باتیں کرنے والا نہ ہو، تاکہ آپ کا تصور خراب نہ ہو۔ اور ہم نے جتنے بھی اعمال آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں، سب تصور سے، جتنا تصور پختہ ہوگا آپ کا عمل اتنا تیز ہوگا، سارے تصور سے جڑے ہیں۔ آپ کا تصور نہیں ہوگا تو ہمارا اچھا عمل بھی اثر نہیں کرے گا۔ تو پہلے آپ تصور پہ کوشش کریں۔ تو دوستو، اس کو آپ نے 1300 بار سورج یا چاند گرہن میں اس کو پڑھنا ہوگا۔ اب اگر آپ سورج یا چاند گرہن کے علاوہ اس کی زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں تو اس کی زکوٰۃ 21 دن تک ہے۔ کسی بھی نوچندی جمعرات ہمیشہ یاد رکھے، اس کو کہتے ہیں جب چاند نکل آئے اس کی 3 تاریخ اول، دوم اور تیسری تاریخ چھوڑ کر اس کے بعد جو جمعرات آئے اس کو نوچندی جمعرات کہتے ہیں۔ اگر پہلی، دوسری یا تیسری تاریخ کو جمعرات آئے تو اس کو نوچندی جمعرات نہیں کہتے۔ تو اس کو آپ نے شروع کرنا ہوگا کسی بھی مہینے میں، 21 دن کا عمل ہوگا، روزانہ اس کی پڑھائی 700 بار ہوگی۔ اچھا، اس میں چلے کے تمام شرائط ہوں گے، جلالی اور جمالی پرہیز کے سوا، یعنی یہ نہیں ہوں گے، لیکن آپ کا وقت ایک ہونا چاہیے، آپ کی جگہ ایک ہونی چاہیے، یہاں تک کہ آپ کے کپڑے بھی ایک ہو، جو آپ پہلے دن عمل کے لیے استعمال کر لیں تو عمل ختم ہونے کے فوراً بعد ہی آپ جو ہے نا کپڑے اتار کے وہیں پر لٹکا دیں، اور کل پھر وہی کپڑے آپ پہنے۔ اچھی خوشبو آپ کو جلانی ہوگی، جیسے اگربتی آج کل مل جاتی ہیں اچھی خوشبو والی، وہ بھی آپ لگا سکتے ہیں، لیکن 21 دن تک اس میں وقت اور جگہ کی ناغہ نہ ہو۔ اور 41 بار اول آخر درود شریف آپ ہر روز پڑھیں گے، تو 21 دن کے بعد پھر آپ اس سے کام لے سکتے ہیں۔ اب اس سے کام کیسے لیا جا سکتا ہے، یہی لکھ کر اس کے نیچے آپ نے لکھنا ہے فلاں بن فلاں فی المحبت والمودت، یہاں پر دال، والمودت والعشق فلاں بن فلاں حاضر ہو، یا پھر آپ محبت شدید ہو، یا اس طرح کوئی بھی آپ لفظ لکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ نے مطلوب کا نام لکھنا ہوگا اور یہاں پر طالب کا نام لکھنا ہوگا۔ یہ تو ایک بات ہو گئی۔ اب اس کو آپ اس کے نیچے لکھ دیں گے، یہ اس کو پلا دیں تو انشاءاللہ اس کو قرار ہی نہیں آئے گا کہ وہ اس کے بنا ایک لمحہ بھی گزار دیں۔ یہ تو دوستو اس کے لیے ہو گیا جس کو آپ پلا سکتے ہیں یا پھر کھلا سکتے ہیں نا۔ تو دوستو یہ دوسرا عمل جو اس کا ہے، اس کو آپ نے 713 بار اسی شخص کے تصور سے جس کے سینے میں آپ اپنی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، اس کی تصور سے 713 بار 7 دن تک پڑھنا ہوگا۔ 7 دن سے پہلے انشاءاللہ عز و جل آپ کا کام ہوگا۔ اور اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اتنے دن لگاتار پڑھائی نہیں کر سکتا، اچھا اس میں جب آپ اپنے لیے کریں گے تو آخر میں جب یہ 713 مرتبہ پڑھیں گے، آخر میں یہ کہیں گے کہ فلاں بن فلاں میری محبت میں بے قرار ہو کر حاضر ہو، یا میری محبت میں بے قرار ہو تاکہ میرے بغیر چین اور سکون نہ آئے،
اگر آپ کسی اور کے لیے پڑھیں گے تو آپ ان کے تصور سے پڑھیں گے فلاں بن فلاں فی المحبت والمودت والعشق فلاں بن فلاں حاضر ہو، ٹھیک ہے نا دوستو، اس طریقے سے آپ نے پڑھنا ہوگا۔ اب یہ 713 بار آپ نے 7 دن تک پڑھا تو انشاءاللہ یہ کام ہو جائے گا۔ اب اس کی ایک تیسری طریقہ میں بتا دوں، تیسرا طریقہ وہ یہ ہے کہ یہی آپ نے 513 بار پڑھ کر کسی بھی میٹھی چیز پر، شہد پر یا کسی بھی چیز پر جو میٹھی ہو اس پر دم کر دے، وہ اس کو کھلا دے، بس اس کے الگ سے نیچے اترتے ہی انشاءاللہ وہ آپ کے گنگائے گا۔ دوستو پہلے بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہمارا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ہم کسی بہن یا بھائی کی عزت خراب کریں یا کسی کے گھر کی عزت کو عام کریں، نہیں دوستو، جس طرح قیامت کا دن آنے والا ہے تو وہاں پر پوچھ گچھ ہوگی، تو ہم نے یہ عمل ان سب کو ہماری طرف سے اجازت ہے جو حلال استعمال کریں گے، جائز محبت کے لیے استعمال کریں گے، حرام کے لیے استعمال کریں گے، تو استعمال کرنے کے بعد جو آپ کی حالت ہو وہ ہمیں بھی بتا دیجیے گا، تاکہ ہمارے پاس بھی ریکارڈ میں رہے کہ یہ فلاں آدمی نے ناجائز کے لیے پڑھا تھا، اس کو یہ مصیبتیں آئیں، تو آئندہ کوئی ایسے نہ کر سکے۔ دوستو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔